बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू, बड़े खूबसूरत पॉइंट जो हैं तारिक लबैक के हवाले से, साद रिजवी साहब के हवाले से और जो सानिया मुरीद के हुआ था उसके हवाले से कबल अज वक्त जो पेशन गोई की थी, जो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके सामने प्ले करने लगा हूँ। मोअज़्ज़िज़ सामीन, आपने इस वीडियो को ज़रूर देखना है। कई हकायक से पर्दा मुफ्ती आले सुन्नत ने हटाया है और एक नसीहत जो मुफ्ती साहब ने साद भाई को की थी, उस नसीहत का भी जिक्र मुफ्ती साहब ने बड़े जनाब दिल खराश अंदाज के अंदर किया है और जो नुकसान हुआ उसके हवाले से भी मुफ्ती साहब ने बड़ी खूबसूरत बातें और दर्दमंदाना बातें कही हैं। आपने मुफ्ती साहब का ये पूरा क्लिप देखना है, उसके बाद इंशाल्लाह एक रिक्वेस्ट आपकी खिदमत में करेंगे। आप इस वीडियो को पहले देख लें कि बहुत से लोग या तो अरेस्ट हैं कहते हैं या मंजर पे नहीं है। तो हमारे पास जब वज़ीर दाखिला आए थे तो उनसे हमने कहा कि ये बड़े पैमाने पर जो आप क्रैक डाउन कर रहे हैं ये दुरुस्त नहीं है, ये फिर अहले सुन्नत के खिलाफ एक्शन तस्लीम किया जाएगा। आप ये करें कि भाई स्क्रूटनी करें, कोई किसी तंजीम के साथ था या नहीं था, शुबे की बिना पर आप जिसको चाहें पकड़ लें। ये आईनी तौर पर, कानूनी तौर पर, शरई तौर पर, अखलाकी तौर पर जायज़ नहीं है। तो उन्होंने वादा किया था कि ठीक है हम इसको देखेंगे। मैंने कहा ठीक है, अभी तक हमारी दोबारा मीटिंग नहीं हुई क्योंकि वो दौरों पे चल रहे हैं। तो हमारी कोशिशें जारी रहेंगी। अगरचे आपको पता है हमारा तंजीमी ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन मसलकी ताल्लुक़ हर एक के साथ है। जो भी अहले सुन्नत व जमात हैं उनके साथ हमारा मसलक का, दीन का, हुजूर की मोहब्बत का ताल्लुक़ है और वो ताल्लुक़ रहेगा। अगर वो भी अपने बड़ा नहीं तो बराबर का मान लेते तो इस आग में न कूदना पड़ता, इसको टाला जा सकता था। एक आफत वो आती है जो कुदरत की तरफ से आती है, एक वो है कि बिमा कसबत ऐदीकुम, सामने दीवार पे लिखा नजर आ रहा है कि भाई ये इस तरफ बढ़ रहे हैं। हम बाहर बैठे हैं, हमें अंदाजा हो रहा है कि भाई ये गलत मंजिल की तरफ जा रहे हैं, लेकिन नहीं सुना। तो जैसे गूगल है ना, नेविगेशन, आप उससे डायरेक्शन लेते हैं। अगर एक चौक पर आप उसके हुक्म को वायलेट कर लें तो वो नाराज़ नहीं होता, अगली चौक पर फिर आपकी उंगली पकड़ लेता है। इसी तरह से हमारा काम है, हम में से हर एक का काम है कि जहाँ किसी की मदद कर सकता हो मदद करनी चाहिए। और ये किसी पर एहसान नहीं है, जो हमारे बस में मुमकिन होगा वो हम करेंगे, कोशिश करेंगे। लेकिन ये सारे काम खड़े खड़े नहीं होते, सब काम हिकमत के साथ, दानिश के साथ। बिगाड़ तो आप एक मिनट में बिगाड़ सकते हैं और बिगाड़ देख लिया आपने, लेकिन फिर उसको बनाना वो फिर तवील अमल होता है, वो मुश्किल अमल होता है। तो एक तो मेरा ये है कि कोई बुज़ुर्ग, कोई बड़ा या चलो छोटा ही समझ लो, जो आपको कोई अच्छा मशवरा दे तो उसको मानो, उसको सुनो, तवज्जो दो। तो इसलिए ये बहुत ही तकलीफ़ दे मरहला गुज़रा। काश के ये टाला जाता, काश के ये टल जाता। यकीन जाने हमारा दिल खून के आंसू रो रहा है, क्योंकि हम जानते हैं कि ये जो इनके साथ जुड़े थे ये तो हुजूर की मोहब्बत में जुड़े थे, ये तो ख़त्म नबुव्वत के नाम पर जुड़े थे, ये तो मेरे आका का असासा था। तो इसकी हिफाजत भी इनकी जिम्मेदारी थी।
جتنا درد ہمیں ہے اس سے 100 گنا درد ان کو ہونا چاہیے تھا. تو اس لیے اہل سنت و جماعت کو اپنے آپ کو متحد رکھنا چاہیے، منظم رکھنا چاہیے، یکجا رہنا چاہیے اور ایک دوسرے کا دست و بازو بننا چاہیے. اب جیسا کہ کل اعلان کیا ہے، جب سوسائٹیز ایکٹ کے تحت رجسٹریشن کا عمل شروع ہو جائے گا، وہ کہیں نہ کہیں اس کا ڈیسک قائم کریں گے. امین، آپ نے مفتی صاحب کی گفتگو کو یقیناً سنا ہوگا. مفتی صاحب چونکہ ایک دور اندیش انسان ہیں اور اہل سنت کے درد رکھنے والے لوگ ہیں، اکابرین اہل سنت کے اندر ان کا شمار ہوتا ہے. آج میں ان لوگوں سے بھی گزارش کرنا چاہوں گا کہ جنہوں نے کچھ عرصہ قبل مفتی صاحب کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا تھا، یقیناً آج آپ نے ان کی گفتگو سن لی ہے. انہوں نے کتنے درد بھرے انداز سے اپنا جو ایک درد دل تھا وہ لوگوں کے سامنے بیان کیا، اور سٹیج کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے اکابر مشائخ علماء بیٹھے ہیں، اور سب نے مفتی صاحب کی اس بات کی تائید کی ہے کہ یقیناً مفتی اعظم پاکستان جو فرما رہے ہیں وہ بالکل حق اور سچ فرما رہے ہیں، کہ اگر وہ اس وقت مفتی صاحب کی بات کو مان لیا جاتا جو کہ حالات کا تقاضا تھا تو یقیناً آج اتنا بڑا نقصان اہل سنت کا نہ ہوتا. اور مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم آگے بھی انشاءاللہ اہل سنت کی ہر پلیٹ فارم پر جو ہے مدد کرتے رہیں گے، کوشش کرتے رہیں گے، اور ہر ایک جو مدد کر سکتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ اپنے بھائیوں کی مدد بھی کرے. یہ کتنی خوبصورت دانشمندانہ گفتگو کی ہے مفتی اہل سنت، مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب صاحب نے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عمر دراز فرمائے. اور انہوں نے کتنی خوبصورت مساجد اور مدارس کے حوالے سے گفتگو فرمائی کہ ان کی بندش تھی، اور وزیر اعلیٰ سے جو ہماری گفتگو ہوئی، ملاقات ہوئی، کتنی خوبصورت مفتی صاحب نے گفتگو فرمائی ہے. یقیناً ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہزاروں سال زندگی دے تب بھی کم ہے، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں سنیت کا کام کرنے والے ہیں، یہ لوگ جو ہیں سنیت کا درد رکھنے والے ہیں، یہ لوگ جو ہیں وہ اپنی جیب سے لگا کر اہل سنت کو بنانے والے ہیں الحمدللہ. تو میں ان لوگوں سے بھی گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہر موقع پر مفتی اہل سنت میں تنقید کے نشتر نہ برسایا کرو، ہر موقع پر مفتی صاحب پر اعتراضات نہ کیا کرو کہ آج اگر یہ ہیں تو ہم ہیں الحمدللہ، یہ لوگ ہیں تو ہمارے سروں پر بھی کوئی سایہ موجود ہے. آج خدا نہ خواستہ ایسے لوگ نہ ہو تو ہمارا کوئی حال تک نہ پوچھے، ہماری یہ بات سننے والا کوئی نہ ہو، کیونکہ اس وقت کوئی نہیں بول رہا. مفتی صاحب پھر بھی جناب والا حق کا علم لے کر میدان عمل میں کھڑے ہیں، اور ابھی بھی الحمدللہ اہل سنت کے لیے چاہے وہ طریق لبیک ہو یا اس کے علاوہ دیگر کوئی بھی سنی ہو، سنیت کا درد رکھنے والا بندہ ہو، مفتی صاحب اس کا دستے بازو بن کر اس کی آواز کو آگے پہنچا رہے ہیں. آگے بھی انشاءاللہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم جہاں پر بھی ہماری ضرورت پڑی ہم انشاءاللہ اہل سنت کی نمائندگی بھی کریں گے، اور سنیوں پر اللہ نہ کرے اگر کوئی بھی مشکل آتی ہے، کوئی بھی اوکھا ٹائم آتا ہے، کوئی بھی مشکل وقت آتا ہے، تو مفتی صاحب فرما رہے ہیں کہ ہم انشاءاللہ ہر موقع پر امت کے سروں کے اوپر سے انشاءاللہ وہ پریشانی، وہ تکلیف دور کرنے کی کوشش کریں گے. معززامین، یہ ہوتا ہے بڑے دل والا بندہ، یہ ہوتا ہے بڑے جگرے والا انسان جو کہ قربانی دیتا ہے، ایثار کرتا ہے، اور اپنی تکالیف، حالانکہ مفتی صاحب علیل بھی ہیں، ان کی صحت بھی سب کے سامنے ہے، باوجود تکلیفوں کے، باوجود پریشانیوں کے، مشکلات کے، صحت کی علالت کے، اہل سنت جو ہیں وہ پھر بھی ہر پلیٹ فارم پر جا کے اہل سنت کی نمائندگی کا حق ادا کر رہے ہیں. دعا کریں اللہ کریم مفتی اعظم پاکستان کو لمبی صحت والی، عافیت والی زندگی عطا فرمائے، اور ان کا سایہ مسلک حقہ اہل سنت و جماعت سنی حنفی بریلوی پر تا دم آخر اللہ سلامت رکھے، اور اللہ ان کی خدمات دنیا کو قبول فرمائے. اور آخر میں یہ بھی دعا کریں اللہ تبارک و تعالی ہم اہل سنت کے اوپر اپنا خصوصی فضل فرمائے. یقیناً حالات بڑے مشکل ہیں، حالات واقعی گمبھیر ہو چکے ہیں، لیکن ظلم کی رات جتنی لمبی ہو معزز سامعین انشاءاللہ اس کی صبح ضرور ہوتی ہے، اس کی تاریکی ضرور ختم ہوتی ہے. ہمیں اپنے اللہ اور اس کے رسول کے فضل سے، رحمت سے امید ہے کہ وہ ایک دن انشاءاللہ اس تاریک بری، ظلمت بری رات کی سویر اور صبح ضرور کریں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی مدد فرمائے، قائدین اہل سنت کی حفاظت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.